میں قربان یا رسول اللہ، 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 میں قربان یا رسول اللہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلى آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلى آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ میں قربان یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں حاضر ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ آج کے سلسلے میں بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے کمالات کو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل کو سننے کی کوشش کریں گے۔ اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایک شعر میں ارشاد فرماتے ہیں، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے جود و کرم کی کیا شان ہے، یعنی آپ کی سخاوت کی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دینے کی، عطا کرنے کی کیا ہی شان ہے کہ نہیں سنتا، سنتا ہی نہیں ہے کبھی مانگنے والا تیرا۔ یعنی آپ سے اگر کسی نے سوال کیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی منع نہیں فرمایا۔ اعلی حضرت امام اہل سنت نے یہ گفتگو فرمائی ہے، یہ جو شعر ارشاد فرمایا ہے، یہ احادیث طیبہ کے حوالے سے بالکل درست ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت کیسی تھی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جود و کرم کیسا تھا، کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، ایک حدیث پاک میں ہے، بخاری اور مسلم کے حدیث پاک ہے، مسند احمد کے حدیث پاک ہے، اس میں فرمایا کہ ما سئل رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فقال لا، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے جب بھی سوال کیا گیا تو آپ نے کبھی بھی لا نہیں فرمایا، یعنی کبھی بھی نہیں نہیں فرمایا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے جو مانگا جاتا تھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام عطا فرمایا کرتے تھے۔ دنیا آخرت کی جو دولت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے طلب کی جاتی آپ عطا فرمایا کرتے تھے، آپ کبھی لا نہیں کہتے تھے۔ ایک عربی شاعر ہیں، فرزدق، یہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ما قال لا قط الا فی تشہدہ لولا التشہد کانت لاؤہ نعم، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ما سوائے تشہد کے، یعنی اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کے علاوہ کبھی بھی آپ نے لا نہیں فرمایا۔ اگر یہ تشہد کے اندر لا نہ ہوتا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا لا یہ ہمیشہ نعم ہوتا، یعنی ہاں ہی ہوتا، جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جاتا آپ اس پر نعم ہی فرماتے، کبھی لا نہ فرماتے۔ یعنی جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے طلب کیا جاتا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس پر کبھی لا نہیں فرماتے، اور تشہد کے اندر لا چونکہ حکم ہے وہاں پر، اور اسی کے ذریعے کلمہ توحید مکمل ہوتا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہاں پر لا فرمایا کرتے تھے۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اذا سئل عن شیء فاراد ان يفعله قال نعم وان اراد ان لا يفعله سکت وكان لا يقول للشیء لا، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کسی چیز کا سوال کیا جاتا، کسی بات کے بارے میں پوچھا جاتا، یا کوئی چیز مانگی جاتی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارادہ ہوتا کہ اس کو دے دیں، تو اس کے بارے میں فرماتے نعم ہاں، اور اگر ارادہ یہ ہوتا کہ ابھی فی الوقت وہ کام نہیں کرنے کا تو آپ اس پر سکوت فرماتے، آپ اپنی زبان سے لا یعنی نہیں نہیں کہا کرتے تھے، ہمیشہ آپ کی زبان پر نعم ہی جاری رہتا، لا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر جاری نہیں ہوا کرتا تھا۔ اعلی حضرت امام اہل سنت ایک اور مقام پر ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فزوں، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی، یعنی ہم بھکاری ہیں، بارگاہ رسالت کے اندر طلب کرنے والے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کریم ہیں،
یعنی عطا فرمانے والے ہیں، دینے والے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی یعنی ان سے زیادہ عطا فرمانے والا ہے. اور جب اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو عطا فرماتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بخیل ہیں نہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام عطا فرماتے ہیں، تو پھر ہم بھکاریوں کو ملے گا، اور آپ نہ تو کہتے نہیں ہیں، نہ کہنے کی تو آپ کو عادت ہے نہیں، لہذا جو بھی ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے مانگیں گے وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ضرور ہمیں ملے گا. اسی بات کو اعلی حضرت امام اہل سنت ایک اور مقام پر یوں بیان فرماتے ہیں کہ کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، بتاؤ اے مفلسو کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے. یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں ملے ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کھلے ہیں، بند نہیں ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کھلا عطا فرماتے ہیں، اور عطا فرمانے کے ساتھ ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خزانے بھی بھرے ہوئے ہیں، اس میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہر طرح کے خزانوں کا مالک نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بنا دیا ہے. تو پھر اے مفلسو یعنی اے مسلمانوں، تمہارا دل کیوں اضطراب کے اندر ہے، کیوں پریشان ہو؟ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے مانگو گے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تمہیں عطا فرمائیں گے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں، سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث پاک مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا اخبرکم عن الاجود، کہ کیا میں تمہیں سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے، سب سے زیادہ عطا کرنے والے کے بارے میں نہ بتاؤں، جود کرنے والے کے بارے میں نہ بتاؤں؟ تو پھر خود ارشاد فرمایا کہ اللہ الاجود، سب سے زیادہ عطا کرنے والا، سب سے زیادہ دینے والا یہ اللہ تبارک و تعالی ہے. پھر فرمایا وَأَنَا أَجْوَد، اللہ تبارک و تعالی کے بعد مخلوق کے اندر سب سے زیادہ دینے والا میں ہوں، یعنی خالق کائنات کے سب سے زیادہ عطا فرمانے والا ہے، اور مخلوق میں اس نے مجھے سب سے زیادہ عطا کرنے والا بنایا ہے. اور فرمایا أَنَا أَجْوَد وُلْدِ آدَم، کہ ولد آدم کے اندر اور آدم علیہ السلام کی اولاد کے اندر سب سے زیادہ سخاوت کرنے والا، سب سے زیادہ عطا کرنے والا میں ہوں. وَأَجْوَدُهُم مِّن بَعْدِ رَجُلٌ تَعَلَّمَ عِلْمٍ فَنَشَرَ عِلْمَهُ، یعنی میرے بعد وہ شخص سب سے زیادہ سخی ہے کہ جس نے علم حاصل کیا اور اپنے علم کو پھیلا دیا. جب اپنے علم کو پھیلا دیا تو وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق لوگوں میں سب سے زیادہ سخاوت کرنے والا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کے اندر سب سے زیادہ سخاوت فرمانے والے ہیں. اور کیسی سخاوت فرمایا کرتے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام، کہ جس چیز کی خود حاجت ہوا کرتی تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو خود اس چیز کی ضرورت ہے، اس کے باوجود حضور علیہ الصلوۃ والسلام دوسروں کو وہ چیز دے دیا کرتے تھے. چنانچہ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک عورت بارگاہ رسالت کے اندر ایک چادر لے کر آئی جس کے کناروں کے اوپر گوٹا کاری کی ہوئی تھی، نقوش بنے ہوئے تھے. اچھی سی چادر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے کر آئی، اور پھر اس نے بارگاہ رسالت کے اندر عرض کی کہ اس کو میں نے اپنے ہاتھ سے بنا ہے تاکہ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں یہ پیش کروں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پیش کی، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کو لیا، محتاجن الیہ، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چادر کی اس وقت حاجت بھی تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ضرورت تھی اس چادر کو پہننے کی. فخرج الینا وانھا لازارہ، کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لے کر آئے. حضرت سہل بن سعد فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے پاس تشریف لے کر آئے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ چادر اپنے اوپر اوڑھی ہوئی تھی. تو ایک عربی نے، ایک صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ بھی ابھی انت و امی، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ مجھے یہ چادر عطا فرما دیجیے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نعم، یعنی ہاں میں تمہیں دے دوں گا. پھر اس کے بعد جتنا اللہ نے چاہا حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر بیٹھے، اس کے بعد اپنے گھر مبارک میں تشریف لے کر گئے، اور وہ چادر کے جس کی خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت تھی، حاجت تھی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ چادر لپٹی اور ان صحابی کو وہ چادر بھجوا دی. تو صحابہ کرام علیہ رضوان نے ان صحابی سے کہا کہ تم جانتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کبھی کسی سائل کو لوٹاتے نہیں ہیں، پھر اس کے باوجود تم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا سوال کیا، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی ضرورت تھی. تو وہ صحابی کہنے لگے، کتنا ان کا ذوق تھا، کہنے لگے کہ واللہ انی ما سألتہ لألبسہا، یعنی میں نے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چادر اس لیے نہیں مانگی کہ میں اس کو پہنوں، انما سألته لتكون کفنی، یعنی میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے یہ چادر اس لیے مانگی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے چادر اس لیے لی کہ تاکہ یہ چادر میرا کفن بن جائے۔ رجوت برکتہا حین لبسہا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہنا ہے تو میں اس چادر کی برکت چاہتا ہوں کہ اس کی برکت مجھے حاصل ہو جائے۔ حضرت سہل کہتے ہیں کہ جب ان کا انتقال ہو گیا تو فکانت کفنہ، کہ یہ چادر ان کی کفن بن گئی، کہ صحابہ کرام علیہ رضوان نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی چادر کے بارے میں یہ عقیدہ رکھا کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جس چادر کو پہن لیں، جس چادر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک چھو جائے، اس چادر کے اندر برکتیں آ جاتی ہیں، اور اگر وہ کفن بنا ہے تو کفن اسی لیے بنایا تھا انہوں نے تاکہ اس کفن بننے کی وجہ سے وہ سوالات قبر سے، عذاب قبر سے محفوظ رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی برکت عطا فرمائے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے برکت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایک اور قصیدے کے اندر، ایک اور نعتیہ کلام کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں در بے بہا دیے ہیں، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے اگر کسی نے کچھ مانگا، قطرہ مانگا کہ تھوڑا سا چاہیے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دریا بہا دیے ہیں، یعنی تھوڑا سا مانگنے پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام بہت زیادہ عطا فرماتے ہیں، اور در بے بہا دیے ہیں یعنی قطرہ مانگ رہے ہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نایاب موتی عطا فرما رہے ہیں۔ در کہتے ہیں موتی کو، اور بے بہا کا مطلب کہ جو بیش قیمت ہو، انتہائی قیمتی ہو، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بے بہا، بیش قیمت، قیمتی موتی یہ عطا فرماتے ہیں۔ صحابہ کرام علیہ رضوان روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لوگوں کو بعض اوقات اتنا عطا فرماتے تھے کہ ان کے مالوں سے وادیاں بھر جاتی تھیں، جنگلات بھر جایا کرتے تھے، اتنا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لوگوں کو عطا فرمایا کرتے تھے، اور آپ عطا کرنا اتنا پسند کرتے تھے، اتنا پسند کیا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس کا اندازہ آپ اس حدیث پاک سے لگائیے کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص بارگاہ رسالت میں آیا اور انہوں نے سوال کیا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ما عندی شیء اعطیک، میرے پاس فی الوقت تو کوئی ایسی شے نہیں کہ جو میں تمہیں دوں، لیکن استقرض، لیکن تم جاؤ اور قرض لے لو، حتی یأتینا شیء فنعطیک، ہمارے پاس کچھ آ جائے گا تو ہم تمہیں دے دیں گے، اس کے ذریعے سے تم قرض ادا کر دینا۔ اب دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اس وقت کچھ موجود نہیں ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان سے فرما رہے ہیں کہ جاؤ قرض کے طور پہ تم اپنی حاجت کو پورا کر لو، پھر جب ہمارے پاس آ جائے گا تو ہم تمہیں دے دیں گے، اس سے تم اپنا قرض ادا کر لینا۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارگاہ رسالت میں عرض کی کہ ما کلفک اللہ ھذا، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اس کا مکلف تو نہیں کیا، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نہیں ہے تو آپ نہ دیتے، رک جاتے، تھا تو دے دیں، نہیں ہے تو نہ دیتے، رک جاتے، یہ کیا آپ نے ان سے یہ فرمایا کہ جاؤ قرض لے لو، تم قرض لے لو گے، جب ہمارے پاس چیز آ جائے گی تو ہم تمہیں دیں گے، اس کے ذریعے سے تم اپنا قرض ادا کر دینا۔ تو راوی کہتے ہیں کہ فکریہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قول عمر حتی عرف فی وجہہ، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت عمر کا یہ قول پسند نہیں آیا، حتیٰ کہ یہ ناپسندیدگی کے جو آثار تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارکہ پر نظر آنے لگے۔ تو ایک شخص نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بی ابی و امی انت، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، فاعطی آپ عطا کیجئے، ولا تخش من ذل عرش اقلالا، اور آپ عرش والے سے یعنی رب العزت جل وعلا سے کسی طرح کے کمی کا خوف نہ کیجئے، دیجئے آپ عطا کیجئے لوگوں کو۔ فتبسم وجہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارکہ یہ خوشی سے چمک اٹھا، اور آپ نے ارشاد فرمایا بہذا امرتو، مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں خوب لوگوں کو عطا کروں، خوب لوگوں کو عطا کروں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کمی کا کسی طریقے سے میں خوف نہ رکھوں۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کو عطا فرمایا کرتے تھے، اور عطا فرمانا ایسا ہوتا تھا کہ اگر اپنے پاس موجود نہیں بھی ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام
قرض کے طور پر بھی لوگوں کو کہہ دیا کرتے تھے کہ جا کے دوسروں سے لے لو، تو خود دوسروں کو عطا فرمایا کرتے تھے، لیکن خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کیسی سادہ تھی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کس طریقے سے زندگی گزارا کرتے تھے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کا مختصر سا ہم ذکر اپنے آئندہ سلسلوں کے اندر کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جود و سخاوت میں سے حصہ عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. میں قربا یا رسول اللہ.